अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। मुअज़्ज़िज़ सामीन, सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु का कौल है जिसका मफ़हूम ये है कि अल्लाह मैं कबूलियत दुआ नहीं, तौफ़ीक़ दुआ की दुआ करता हूँ। अब इस फ़िक्र पे गौर करें, कबूलियत दुआ की फ़िक्र नहीं है, तौफ़ीक़ दुआ न छिन जाए। हदीस में आता है दुआ मोमिन का हथियार है शैतान के मुकाबले में। दुआ कबूल कर या न कर, ये तेरी वसी तर हिकमतें हैं। बच्चा एक बात पे ज़िद कर देता है, मैंने खिलौना लेना है, मैं बाप समझते हैं हाथ कट जाएगा, वक्त ज़ाया हो जाएगा, हादसा हो जाएगा, तो बच्चा अपनी जगह पे इंसिस्ट करता है, बाप उसके दूर अंदेश नुकसान को सामने रख कर ख्वाहिश पूरी नहीं करता। इस तरह कभी कभी बच्चा अड़ जाता है, बंदा अड़ जाता है, अल्लाह मुझे ये दे ये दे ये दे। अल्लाह जानते हैं इसके ईमान को नुकसान होगा, अखलाक को नुकसान होगा, आखरत को नुकसान होगा, नज़र को नुकसान होगा, इबादत यूँ अल्लाह जानता है। इसलिए हज़रत उमर फरमाया करते थे कि अल्लाह मुझे कबूलियत दुआ की फ़िक्र नहीं है, वो तेरा काम है, लेकिन एक दुआ में करता हूँ कि तौफ़ीक़ दुआ से महरूम ना करना। यानी जो हाथ फैलते हैं, आंखें नमनाक होती हैं, लब तेरे सामने हरकत करते हैं, ये जो तौफ़ीक़ है। कोई आदमी ये देखना चाहे कि मेरे अंदर अल्लाह के ज़ात का यकीन कितना है, तो उसका सबसे जानदार और शानदार पैरामीटर और लिटमस पेपर और पैमाना ये है कि तन्हाई में दुआएं कितनी मांगता है। अल्लाह के यहाँ दावे नहीं दलील, नारे नहीं अमल, कौल नहीं फ़ेल, स्टिकर नहीं, शब रोज़ के मामूलात चलते हैं। अगर एक आदमी देखना चाहे अल्लाह की ज़ात का बेपाया यकीन, अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह की तौहीद कितनी है, तो उसका अमली मंजर ये है कि उसके हाथ अल्लाह के सामने फैलते हुए लुत्फ़ महसूस करेंगे। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हमें दो चीज़ें बड़ी खूबसूरत मिली हैं। एक है 24 घंटे की मसनून दुआएँ। हर वक्त दुआओं की तितलियाँ आदमी के ऊपर रक्स करती रहती हैं। देवसाई का मैदान आपने देखा हो, जुलाई अगस्त के महीने में फूलों की आग लग जाती है, ऐसे फूल खिलते हैं देवसाई के महल में, वहाँ मैदान में, कि आदमी हैरान होता है। आदमी के ऊपर देवसाई के फूलों से ज़्यादा बहार लाती हैं मसनून दुआएं। रात को सोने से पहले आदमी सोचा करे कि आज कितनी मसनून दुआएं मेरी तरफ मुतवज्जे हुई और कितनी मैंने पढ़ी। सुबह बेदारी से लेकर रात के सोने तक बिला मुबालगा हर शख्स के ऊपर 50 और 60 के दरमियान दुआएं मुतवज्जे होती हैं। अगर रात को एहतसाब करे बेरहम होकर अपना कि आज कितनी दुआएं पढ़ने की तौफीक मिली, बेदारी, वाशरूम निकलना, कपड़े, वुज़ू, घर से निकल वगैरह वगैरह आन दिनम, ये बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हर मौके की दुआएं अता की गई। तो मसनून दुआएं मिली। एक तो इस बात का एहतमाम, इस दौर के अंदर जो हादसात की माला टूट गई है और ऐसे बरखा रुत बरस रही है, परेशानियाँ, तकलीफ़ें, मसाइब, उसके आगे बंद बांधने का एक शानदार तरीका मसनून दुआओं का एहतमाम है। हमारे यहाँ बहुत कम हो गया। मसनून दुआओं की कबूलियत और उसकी तासीर और अफादियत आसमान से मुसल्लम है। मैं ये फल खाऊं, ये दवाई खाऊं, उस पर वादा कोई नहीं, अल्लाह सेहत दे दे ना दे, असबाब पे वादे कोई नहीं, दुआओं पे वादे हैं। दुआओं के ज़रिए असबाब का काम का होना यकीनी है। गैर ने असबाब के अंदर इतना फंसा दिया कि अब अच्छे बड़े दीनदार भी दुआओं का उस दर्जे का एहतमाम नहीं करते। एक साहबी के सामने तरबूज लाया गया, उन्होंने खाने से इनकार किया कि मुझे पता नहीं अल्लाह के महबूब ने हाथ मार के तोड़ा था या छुरी से तोड़ा था। तो लाने वाले ने कहा हाथ मार के तोड़ें या छुरी से तोड़ें, खाना तो उसका सुर्ख हिस्सा ही है। तो वो कहने लगे ताकत तरबूज के सुर्ख हिस्से में नहीं है, ताकत मसनून तरीके पर तरबूज खाने में। सारे विटामिन, सारी सेहत, सारी शिफा याबी, सारे ज़ायके, सारी रूह की नूरानियत वो असबाब में नहीं है, असबाब के मसनून इस्तेमाल से असबाब मुअस्सर होते हैं। ताकत दूध में नहीं, ताकत दूध को मसनून तरीके पर और मसनून दुआओं के साए में और साइबान में पीने में। ये एक राज की बात थी जो अल्लाह के महबूब ने बतलाई, लेकिन हम इस वक्त वैसे तो मजमूई दुआओं से महरूम हो चुके हैं। एक तो दुआएं वो हैं जो रोज़मर्रा की आपने अता फरमाई। मैं अक्सर कहा करता हूँ कि रात को सोने से पहले वालिदैन के ज़िम्मे ये भी है कि होमवर्क कर लिया, यूनिफॉर्म प्रेस कर ली, शू पॉलिश कर, ये भी पूछे, लेकिन ये भी पूछे कि बच्चा आज दुआएं कितनी पढ़ी थी।
تاکہ اس کے ہڈ کاٹ میں، اس کے مزاج میں دعاؤں کی افادیت اور دعاؤں سے بڑا ذکر کوئی نہیں۔ آدمی ہم وقت ذکر میں نہیں رہ سکتا۔ رات کو سونے سے پہلے دعا پڑھ لی، ساری رات گہری نیند، خوابوں کے ساتھ، ساؤنڈ سلیپ، خراٹے والی نیند، لیکن ایک آدھے منٹ کی مسنون دعاؤں سے رات کے 8 گھنٹے بن گیا، سارے کا سارا بن گیا، نیکیاں بن گئی۔ تو سب سے اعلیٰ ذکر دعاؤں کا اہتمام ہے، اس سے بڑا ذکر کوئی نہیں۔ ایک دعا جو اس رجب المرجب کے مہینے میں آپ پڑھا کرتے تھے، کم ایسا ہوتا تھا کہ ہر مہینے کی پہلی رات کے چاند کو دیکھ کر آپ دعائیں پڑھیں۔ ایک تو نئے چاند کی دعا، لیکن رجب اسلام کا 7واں مہینہ ہے اور آج رجب کی 7 تاریخ ہے۔ رجب کا جب چاند طلوع ہوتا ہے تو آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس پر، ہونٹ مبارک پر 7 لفظوں پر مشتمل ایک ننھی منی دعا جاری ہوتی، جس کے اندر جہان ہے، معنی کے آباد ہے، بے شمار رہنما اصول ہیں۔ میرے خیال ہے ہم میں سے شاید بہت کم لوگوں کو پتہ ہو کہ رجب کے چاند کو دیکھ کر اللہ کے محبوب ایک دعا پڑھا کرتے تھے۔ جب دین کی دعوت رک جاتی ہے تو دین کے کتنے شاخوں پہ، پھولوں پہ خزاں رت آ جاتی ہے۔ جب مسلمان اپنی ذمہ داری میں نہیں سمجھتا، اب کتنے لوگوں کو یہ نہیں پتہ کہ رجب کے چاند کو دیکھ کر، حدیث کی کتابوں میں لکھا ہے رجب کے چاند کو دیکھ کر حضور دعا پڑھا، اور ہر رجب کو پڑھا کرتے تھے، یعنی وہ تسلسل کے ساتھ تھا۔ آج رجب کی 7 تاریخ ہے، 1442 ہجری ہے۔ اس مہینے کی پہلی رات جب چاند طلوع ہوا تو آمنہ کے لال نے ایک دعا پڑھی تھی۔ ہم اگر نہیں پڑھ سکے تو آج پڑھ سکتے ہیں، نہیں اپنے بچوں کو یاد کریں۔ اللہ 7 لفظوں پر چھوٹی سی دعا تھی، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان۔ یہ 7 لفظوں پر کم و بیش ایک چھوٹی سی دعا ہے، اور اس میں ایک حکمتوں کا، برکتوں کا، رحمتوں کا، افادیتوں کا، خیروں کا، بھلائیوں کا ایک سمندر موزن ہے۔ بھلائیں بھری پڑی ہیں، جس طرح 5000 کے نوٹ میں سارے نوٹ ہوتے ہیں، ننے منے بیج کے اندر ایک سارا پودا، شاخیں، پتے، غنچے، پھول، پھل، ذائقے، تاثیر ہوتے ہیں۔ اس طرح اللہ کے محبوب کی ایک سطر پر مشتمل دعاؤں کے اندر کائنات کی خیروں کے خزانے چھپے ہوتے ہیں، لیکن ہمیں اس کے استعمال کا پتہ نہیں۔ تو وہ دعا کے بارے میں تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں۔ ویسے تو مجموعی ہمارے اندر دعاؤں پہ موسم زوال ہے۔ لمبی دعائیں کرنا ابدیت کے لیے ضروری ہے۔ عرفات کے میدان میں 9 ذی الحجہ 10 ہجری کو عرفات کے میدان میں جمعے کا دن تھا، لیکن آپ نے پھر ظہر کی نماز پڑھائی 12 بجے کے لگ بھگ، جبل رحمت سے فارغ ہوئے خطبہ حجۃ الوداع دے کر۔ اس موقع پہ جو دعا مانگی آپ نے 6 گھنٹے کے لگ بھگ تھی، انفرادی دعا 6 گھنٹے کے لگ بھگ۔ ایک ہاتھ سے اونٹنی کی نکیل پکڑتے اور دوسرا ہاتھ پھیلا دیتے، دوسرے سے نکیل پکڑتے، یہ ہاتھ پھیلا دیتے۔ اب یہ بتلایا امت کو کہ ابدیت جتنی اندر وقوع پذیر ہوگی، آدمی کے اندر عبد پنا جتنا غالب ہوگا، اس کا ایک نشانی یہ ہوگی کہ اس کے ہاتھ پھیلنا شروع ہو جائیں گے۔ اور قرآن مجید کہتے ہیں دعا نہ مانگنے والے متکبر ہوتے ہیں، بے نیاز ہوتے ہیں۔ اس لیے حضرت عمر کا پھر میں قول دہرا دیتا ہوں، یا اللہ توفیق قبولیت دعا کی مجھے فکر نہیں ہے، توفیق دعا نہ چھن جائے۔ توفیق دعا چھن گئی تو گویا آپ نے کسی کے دروازے پہ دستک دینا چھوڑ دی۔ روزانہ کے اوقات میں جس طرح اشراق کا وقت ہے، چاشت کا وقت ہے، اوابین کا وقت ہے، روزانہ اپنے گھروں میں کچھ وقت بچوں کے ساتھ مل کر اجتماعی دعاؤں کا اہتمام کیا جائے۔ دعائیں آسمان تک پہنچتی ہیں، دعائیں دوا نہیں دیتی، دعائیں شفا دیتی ہیں۔ دعائیں اسباب راحت نہیں دیتی، دعائیں راحت دیتی ہیں۔ دعائیں اسباب سکون نہیں دیتی، دعائیں سکون دیا کرتی ہیں۔ اگر ہم دعاؤں کا اہتمام کریں، ہماری کتنی آفتیں، پریشانیاں، تکلیفیں، مصیبتیں ٹل جائیں اگر امت کے ہاتھ پھیل جائیں، مسلح بچ جائیں۔ بچھے ہوئے مسلح، پھیلے ہوئے ہاتھ امت کے عروج کا زینہ ہے۔ لیکن اب ہمارے یہاں گھروں میں پریئر حال ہی کوئی نہیں، گھروں میں پریئر حال ہی کوئی نہیں۔ پھر کتنا وقت اسپتالوں میں، تھانوں میں، کچہریوں میں، حوالاتوں میں، بازاروں میں، موبائل میں، نیٹ میں، کیبل میں، افسانوں میں، ناولوں میں گزر جاتا ہے۔ یہ ساری چیزیں بطور سزا ہیں کہ اگر پھیلے ہوئے ہاتھ اللہ کے سامنے نہیں پھیلیں گے تو بطور سزا کہاں کہاں جانا پڑے گا۔ اب اس دعا پہ غور کریں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رجب کی پہلی رات کا چاند ہلال جب طلوع ہوتا آسمان کے اوپر تو آمنہ کے لال کے لبوں پہ بے ساختہ ایک دعا، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان۔ یہ 7 تقریباً لفظوں میں ایک چھوٹی سی دعا، آدھی سطر پہ جاتی ہے۔ آغاز دعا کے اللہم، یہ آواز کہاں سے، یہ بند کر دیں، دروازے ساری کھڑکیاں ساری بند کر دیں، باہر کی آواز آتی رہی، وہ بھی بند کرنے کھڑکیاں۔
یہ بند کرنے. دعا کا آغاز عقیدے کی اصلاح کرتا ہے. دعا ایک عبادت ہے، بلکہ عبادت کا بھی مغز اور مکھن ہے. الدعا مخ العبادہ. اس لیے قرآن مجید میں اور حدیث میں جتنی بھی دعائیں ہیں، مسنون دعائیں یا انبیاء کی دعائیں یا صالحین کی دعائیں یا اہل جنت کی دعائیں یا ماضی کے پارسا لوگوں کی دعائیں، ان کا آغاز ہوتا ہے اللہم ربنا. تو یہ ایک عقیدے کی اصلاح ہے کہ جب بھی مانگو اللہ سے مانگو. اللہم، یقین درست ہو جائے تو آدمی کی شخصیت بچ جاتی ہے. یقین منتشر ہو جائے، مزمحل ہو جائے، بکھر جائے، تو آدمی کو یقین کے ساتھ اپنی حاجتیں، اپنی پریشانیاں کہاں دستک دینی پڑتی ہے. یقین کا چراغ گم ہو جائے تو آدمی ٹمک روئے مارتا پھرتا رہے. تو اس لیے دعا کا آغاز اللہم، اے اللہ. تو امت کو بتلایا کہ جب بھی مانگو. مانگنا دو قسم کا ہوتا ہے، ما تحت الاسباب ما فوق الاسباب. مانگنا آدمی کو دنیا میں مانگنے کی دو کیٹیگری ہیں. ایک ما تحت الاسباب، بیوی سے کہتے ہیں چائے بنا دو، طبیب سے کہتے ہیں دوائی دے دو، انجینئر سے کہتے ہیں مکان بنا دو، مستری سے کہتے ہیں فریج ٹھیک کر دو. اس کو کہتے ہیں ما تحت الاسباب. یہ ایک دوسرے سے مانگنا سنت ہے. اس سے معاشرتی حسن ہوتا ہے کہ انسانوں کی گریوٹی ہے، انسانوں کی کشش ہے کہ معاشرے میں ایک دوسرے کے کام ہو. انسانی معاشرے کو جمع کرنے میں، ایک وحدت کے مالا میں پرونے کے لیے ضروری ہے کہ ایک دوسرے سے مانگا جائے. اس کو ما تحت الاسباب کہتے ہیں. یہ سنت ہے. یہ نبی بھی مانگتے ہیں، غیر نبی بھی مانگتے ہیں. احد میں آپ نے کہا مجھے 2 لوہے کے لباس دو، زرہ. کیوں کہ بدر کے مقتول کے ورثاء مکہ سے جوش انتقام سے بھرے ہوئے آ رہے ہیں، اور ان کی جوش انتقام کی آگ ٹھنڈی ہوگی کب؟ جب ان کے نیزے اور تیر اور بھالے میرے وجود کے خون سے سیراب ہوں گے. تو ان کا سارا رخ میری طرف ہے اور ان کی نظریں، ان کا انتقام. اس لیے ضروری ہے کہ مجھے آپ دوہرا لباس لوہے کا پہناؤ. تو یہ کوئی ایسی بات نہیں تھی، اللہ کے محبوب نے پہنا دیا. 2 لباس وہاں پہنے آپ نے. حنین کے موقع پہ آپ نے اوزار مانگے یہودیوں سے، تو کوئی بات نہیں. اسباب کے درجے میں یہودی، سکھ، عیسائی، ہندو، سکھ، ہر ایک سے مانگنا یہ ضروری ہے. ایکسپورٹ امپورٹ کے کام چلتے رہتے ہیں. تو ما تحت الاسباب انسانوں سے مانگا جائے. دوسرے مانگنے کی قسم ہوتی ہے ما فوق الاسباب. مشرکین مکہ جب کسی پہاڑ کے دامن میں رات ہو جاتی تو اے پہاڑ اور وادی کے سرپرست جن تو ہماری حفاظت فرما. احد میں ابو سفیان ہے، اللہ کے محبوب کا سسر، حضرت حفصہ کا والد، حضرت ام حبیبہ کا والد، بعد میں مسلمانوں کی فتح مکہ کے موقع پر. احد میں انہوں نے آ کے آدم کے بیٹے حابیل سے مدد مانگی. حبل حابیل کا نام تھا. حابیل کائنات کا پہلا مظلوم مقتول شہید ہے. قابیل نے قتل کیا عورت کے لالچ میں، حابیل نے دفاع کیا. قابیل آفینسو تھا، حابیل ڈیفینسو تھا. قابیل نے ناحق پہ ہوتے ہوئے حملہ کیا، حابیل نے حق پہ ہوتے ہوئے حملہ نہ کیا. اس لیے فرمایا کبھی کبھی حابیل کی سنت پوری کیا کرو، حق پہ ہونے کے باوجود چیز چھوڑ دیا کرو. یعنی اپنے حابیل کی سنت پوری کیا. حابیل حق پہ ہونے کا میں نہیں لڑوں گا، میں اصلا نہیں اٹھاؤں گا. اسی میں فرمایا کائنات کا پہلا مظلوم مقتول شہید حابیل ہے. اور آپ فرمایا ترغیب دی تھی کہ کبھی کبھی بھائی حابیل کی طرح حق پہ ہونے کے باوجود رشتوں کے تحفظ کے لیے حق چھوڑ دیا کرو. تو حابیل اس لیے قابیل نے جب حملہ کیا تو بائیں بازو حابیل کا کاٹ دیا. تو جو حبل کا بت تھا اس کا بائیں بازو نہیں تھا، بت ایک سمبولک ٹچ تھا. من دون اللہ، اللہ کے علاوہ مانگنا یہ 3 قسم کا ہوتا ہے نا. قرآن بھی اللہ کے علاوہ نہ مانگو. اللہ کے وہ کون سا ہے؟ ما فوق الاسباب نہ مانگو. اللہ کے علاوہ ما فوق الاسباب نہ مانگو. کن سے؟ من دون اللہ، اللہ کے علاوہ. اللہ کے علاوہ کون 3 ہوتے ہیں؟ صالحین، نیک انسان، وہ انبیاء ہوں، شہداء ہوں، صلحاء ہوں، پارسا ہوں، متقی. وہ پہلا ہے. دوسرا مظاہر فطرت، سورج، چاند، ستارے، پہاڑ، دریا، ندی، نالے. تیسرا ہاتھوں کے بنائے ہوئے صنم. یہ 3 ہیں جن سے عمومی طور پر مانگے. جتنا بھی من دون اللہ مانگا گیا، یا وہ صالحین سے مانگا گیا، یا وہ مظاہر فطرت سے مانگا گیا، یا وہ بتوں سے مانگا گیا. یہ تینوں من دون اللہ میں آتے ہیں. تو جنگ احد میں ابو سفیان نے پکارا حابیل کو، حبل تمہاری مدد کر. اب حبل فوت ہوئے 10,000 سال گزر چکے تھے، 5,000 سال گزر چکے تھے. مشکل کے وقت ما فوق الاسباب غیر اللہ کو پکارنا یہ شرک ہے. اور اس کے مشرک ہونے میں، اور ایسے آدمی کے مشرک ہونے میں، اور اس عمل کے شرک ہونے میں کائنات میں دوسری رائے کبھی رہی نہیں.
देखो ना, मांगना दो ही है, या मातातल असबाब मांगेंगे या माफौकल असबाब मांगेंगे। दोनों अगर इंसानों से मांगना है तो फिर अल्लाह से क्या मांगना है? कुछ तो हो जो स्पेसिफिकेशन अल्लाह की हो। मातातल असबाब पूरी कायनात में इतने रिश्तों से मांगते हैं। मैं सोचता हूँ खुए गदाई, मांगने का ज़ौक़ रोज़ाना की बुनियाद पे मांग मांग के पूरा नहीं होता। अल्लाह कहते हैं माफौकल असबाब तो मुझे दे दो, जो ख़ास खुदा का हिस्सा है गैरों में उसे तकसीम न कर। तो मुशरिकीन मक्का के मुशरिक होने का अलमी और सबब यह था कि वो माताहतल असबाब भी गैरुल्लाह से मांगते थे और माफौकल असबाब भी गैरुल्लाह से मांगते थे। तो जब दोनों गैरुल्लाह से मांगने लगे तो उन्होंने पूछा फिर तीसरी वो मांगने की कौन सी किस्म है जो अल्लाह से मांगोगे, जिसमें अल्लाह की मनापली, अल्लाह की सरदारी रहे। आम तौर पर शैतान ये ख्याल इंजेक्ट करता है कि मिसालें देगा माताहतल असबाब की और फिटिंग करेगा माफौकल असबाब पर। ये बताएं कि ननकाना साहब के सिख से इलाज करवाना शिरक है, कहने के नहीं। तो क्या गुंबद खिजरा के मकीन से मांगना। अब देखो, मिसाल दी गई माताहतल असबाब की और सबूत किया गया माफौकल असबाब को। किस कदर नूरानी दाव है जो मजहबी फनकारों ने पेट का दोजख भरने के लिए लोगों की दुनिया बर्बाद की, अपनी आखिरत बर्बाद की। मिसाल दी है माताहतल असबाब की। तो माताहतल असबाब में तो गैरुल्लाह से मांगना मसनून अमल है। बीवी, बच्चा, दोस्त, भाई, अगर ये नहीं मांगेंगे तो तकब्बुर आ जाएगा, शान बेनियाजी आ जाएगी। मुआशरे की जो कशिश है वो तो है ही एक दूसरे से लेने देने में, दोस्त, मिस्त्री, भाई मांगना पड़ता है। तो अमूमी तौर पर मजहबी फनकार अपने पेट का दोजख भरने के लिए और अपने कारोबार को चमकाने के लिए मिसालें देंगे माताहतल असबाब की और सबूत करेंगे माफौकल असबाब का। तो भोले भाले लोग जुब्बा कुब्बा देख कर इस किस्म की मिसाल में आकर हम रंग ज़मीन जाल में फिसल जाते हैं। फिर वो कहते हैं हाँ जी। तो शरीयत ये कहती है कि दो किस्म की जो मांगना, एक है माफौकल असबाब मांगना। हुबल को मांगा, हुबल कौन था? हाबील का बेटा, आदम का बेटा हाबील, पहला मजलूम मकतूल शहीद। उसको अबू सुफियान ने कहा कि ओहद के मैदान में हुबल खड़ा है, मेरी बात सुनेगा। मौत नाफिज क्यों की? तो हदीस पाक में आता है ताकि तुम्हें पता चल जाए कि हुक्म कायनात में कब्जा हुक्म अल्लाह का चलता, किसी और का नहीं चलता। अगर मौत ना आती तो दलील तौहीद क्या होती? तौहीद की सबसे शानदार अमली नज़ीर मौत है। नेक नेकी, मजीद नेकी के शौक में नहीं मरना चाहता, बुरा अंजाम के खौफ में नहीं मरना चाहता। फिर दोनों कुल्लु मन अलैहा फ़ान के दायरे में आ जाते हैं। तो अल्लाह बतलाता है कि बोलो न मालदार दुनिया में कोई इंसान विलिंगली मरना नहीं चाहता। कोई इंसानी नफ्सियात है। और मरना क्यों नहीं चाहता, उसकी रीजन अलग अलग हैं, वजूहत अलग हैं, लेकिन मरने से गुरेज भाई ये इंसानी नफ्सियात कैसे, जिस तरह प्यास में पानी का मांगना या थकन में नींद की ख्वाहिश आना या जिनसी जज्बे में फरीक मुखालिफ के ख्वाहिश का पैदा होना, ये जिस तरह तकल्लुफ नहीं है, तसन्नो नहीं है, फितरत का हिस्सा है, बेऐन ही बिल्कुल इस तरह मौत से फरार ये आदमी की नफ्सियात का हिस्सा है। ये किसी को ऐब नहीं है। तो नहीं मरना चाहता क्यों? तो अल्लाह कहता है नहीं मरना चाहते फिर मर जाते हो। कहने के इससे साबित हुआ ना कि हुक्म तो किसी और को चलता है। तो दुआओं का आगाज़ अल्लाहुम्मा, ए मेरे अल्लाह, ये आगाज़ बतला दिया कि जब भी मांगो अल्लाह से मांगो माफौकल असबाब बिलखुसूस। और मरीज़ को कभी कभी सेहतमंद चीज़ों से भी डॉक्टर पर रोक देता है, तुमने अमरूद नहीं खाने, तुमने दूध नहीं पीना। क्या अमरूद हलाल है, मटन हलाल है, चिकन हलाल है, बटेर हलाल है? कहने कि वो हलाल है, लेकिन हफ्ज़ान सेहत में तेरा अंदरूनी निज़ाम इतना ख़राब है कि तेरे लिए हलाल भी मुज़र हो जाएंगे। तो कई दफ़ा डॉक्टर रोक देते हैं कि आपने शहद नहीं पीना, कि शहद तो कुरान की तफ़ी शिफ़ाउ लिन्नास। कहने कि तेरा अंदर का निज़ाम हज़म मिस यूज़ होने की वजह से इतना ख़राब हो चुका है कि शहद भी तेरे लिए मना है। तो जिन लोगों को हम वक्त गैरुल्लाह से मांगने की आदत हो उनको बतौर इलाज कभी कभी माताहतल असबाब में भी कमी करनी चाहिए, ताकि माफौकल असबाब मांगने का चस्का कम हो सके बतौर इलाज। क्योंकि उनका हाथ, उनका ज़ुबान, उनकी आंखें हर वक्त साइल और फ़कीर और गदागर और कशकोल होती हैं। तो पहले अल्लाहुम्मा, ए मेरे अल्लाह, इस लफ्ज़ ने यकीनों को एक किबला दे दिया कि मांगो जब भी तो अल्लाह से मांगो। लंबी दुआएं आदमी के मवाहिद होने की दलील होती हैं, दावे दलील नहीं, टके के दावे दलील नहीं होते। अल्लाह कहता है मेरे यहाँ दावे नहीं, मैंने देखा तेरे माह साल में और शब रोज़ में एक घंटा भी नहीं है जो तूने मुझसे कभी मांगा हो जम के मांगने के लिए। MP MNA कर्नल जनरल वज़ीर मुशीर फलां फलां। फिर अम्बिया के अलावा हर एक का जनाजा है। अम्बिया का जनाजा नहीं होता, उनका जनाजा जो हमारे बाकी
मुहद्दिस मरे, फ़कीह मरे, ताबी मरे, साहब मरे। जनाजा क्या है? जिंदा लोगों की तरफ से बख्शिश की ख्वाहिश अल्लाह की मरने वाले के नाम। सैयदना सिद्दीक़ अकबर का जनाजा पढ़ाया सैयदना फ़ारूक आज़म ने, सैयदना फ़ारूक आज़म का जनाजा पढ़ाया सुहैब रूमी ने, सैयदना उस्मान का जनाजा पढ़ाया एक साहबी ने, सैयदना अली का जनाजा पढ़ाया सैयदना हसन ने। उस जनाजे में क्या था? यही दुआएं थी, अल्लाह बख्श दे, अल्लाह मग़फ़िर ली, इस किस्म की दुआएं। तो अल्लाह कहता है मरने वाला जितना भी नेक हो, जिंदा रहने वाले मरने वाले की बख्शिश के लिए आसमान से जो इस्तदा करते हैं, ये इस बात की नफ़ी है कि तुम आज इसके लिए मांग रहे हो, कल इससे मांगोगे। अकली एतबार से, नकली एतबार से, शरई एतबार से, अखलाकी एतबार से इंसानी मिजाज एबा करता है, वोमेंट करता है, इनकार करता है कि ये मांगे जाने काबिल है। आंख के बंद करने से लेकर तदफीन तक, और तदफीन के बाद कब्र के पाँव की जानिब खड़े होकर दुआ तक, और दुआ के बाद जितनी देर में ऊँट ज़बह करते हैं उतनी देर में कब्र के पाँव की जानिब खड़े होकर। मुस्लिम की रिवायत है, अमर बिन आस ने अपने बेटे अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस को कहा था, बेटा जब मैं दफन हो जाऊं, कब्र में दफन हो जाऊं, तो मेरे कब्र के पाँव की जानिब इतनी देर खड़े होना जितनी देर में ऊँट को ज़बह करके गोश्त के टुकड़े करके छाबे में रख के सर पे रख के फ़कीरों को तकसीम कर देते हो, और ये गैप तकरीबन घंटे और 1.5 घंटे का होता है। इतनी देर में मरने वाले के जन्नती और दोज़खी होने का ऐलान हो जाता है, इतनी देर में। तो बेटे अब्दुल्ला ने पूछा, बाबा ये आप कितनी देर में ये प्रोसेस करते थे? कि हम असर की नमाज मस्जिद नबी पढ़ते, ऊँट को पकड़ते, वादी में ले जाते, ज़बह करते, खाल उतारते, प्रोसेस मुकम्मल करते, बड़े बड़े टुकड़े करते, गरीबों यतीमों बेवाओं के यहाँ तकसीम करते, छींटों वाला लिबास के दामन को धोकर मगरिब की नमाज आमना के लाल के पीछे जाके मस्जिद नबी के उजले सेन में अदा कर लिया करते थे। तो मोर और लेस अगर नमाज अव्वल वक्त में भी हो तो 1.5 घंटा घंटे के लग। ये सारे प्रोसेस क्यों बताए जा रहे हैं? कि ये लेने वाला बन चुका है, वो वली है, गौस है, कुतब है, इमाम है, ताबी है, तब ताबी है, ये लेने वाला बन चुका है। और तुम इनके लिए अल्लाह के हुजूर देने वाले के लिए बतौर मिडल मैन बन चुके हो। अब ये सारी तालीमात इस बात की तरफ लेके चलती हैं कि ये अब मजबूर महज है, इसको अल्लाह से लेके दो, मग़फ़िरत लेके दो, अजर अज़ीम लेके दो, मुकामात बुलंद लेके दो, आला से आला दर्जात लेके दो, सय्यात की माफ़ी लेके दो, और हसनात की कबूलियत लेके दो। ये सारी अलामात हैं। फिर अल्लाहुम्मा बारिक लना, रजब की दुआ का दूसरा अल्लाहुम्मा बारिक, अल्लाह बरकत दे। इस्लामी माशियत मैशत बरकत पे चलती है, कुफ्र की मैशत कसरत पे चलती है। बरकत किसे कहते हैं? मिकदार में थोड़ी, इस्तेमाल में ज़्यादा, इसको बरकत कहते हैं। बज़ाहिर एक प्याला पीने वाले 70, इसको बरकत कहते हैं। बरकत के 3 फ़वायद होते हैं, हसद नहीं होता, हिसाब नहीं होता, वक्त कम खर्च होता है। बरकत मांगी, इसलिए हदीस कुरान मजीद में जब भी है उम्मत को मना, ये रास्ता छोड़ लो यार, ये रास्ता, ये आगे गुजरेंगे। आप हजरत यहाँ इनको इमाम साहब आप इनको उधर भेजते रहें, रास्ता बुला कर लेंगे। असल सियासतदानों ने रोड बुला करने का जो ज़ौक़ पैदा किया है ना, उसकी एक मासूम सी तस्कीन मस्जिद का रास्ता बंद करके हम कर लिया करते हैं। अंदर तो किसी न किसी सियासतदान के साथ एक रूहानी बैत की हुई है ना, तो उस बैत का एक अमली मंजर ये होता है कि मस्जिद में जगह बंद कर ली। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि बारिक लना, इस्लामी मैशत बरकत का ज़ौक़ पैदा करती है, कसरत का नहीं। बरकत किसे कहते हैं? भेड़ कितने देती है साल में? 1 भेड़, बच्चा 2 बच्चा। कुतिया साल में कितने देती है? 12 14। कितनी भेड़ें रोज़ाना ज़बह होती हैं? करोड़ा। कितने कुत्ते रोज़ाना ज़बह होते हैं? कोई नहीं। रेवड़ किसके होते हैं? इससे पता चल जाता है बरकत और कसरत के फ़लसफे का। बरकत और कसरत के अमली मंजर देखना हो तो भेड़ों के रेवड़ देख लें और कुत्तों की तन्हाई देख लें, पता चल जाएगा कि कसरत मत मांगो। जब उम्मत बरकत से कसरत में चली जाती है तो नुकसान ये होता है कि फिर खून सफ़ेद हो जाते हैं, फिर पेट की भूख आंखों पे आ जाती है, फिर हमें वक्त बेचैनी होती है, फिर बिखरा बिखरा आदमी फिरता है, खोया खोया फिरता है, हर वक्त दूसरे को देख कर दाएँ बाएँ होता रहता है। मेरा एक दोस्त है, मैं आज पे जाने लगा तो मुझे कहने लगा मेरे लिए दुआ करना। मैंने कहा क्या? कहने कि मुझे एक मर्ज़ शदीद है। तो मैंने इस छेड़ में कहा, मैंने कहा कौन सा मर्ज़ है? कहने कि मैं नहीं बताऊँगा। मैंने कहा फिर मैं दुआ भी नहीं करूँगा। मुझे पता था इसने कहना तो है ही, तो मुझे पता। फिर अल्लाह की शान के एक हाजी जाने से पहले ड्रॉप हो गया और उसकी जगह वो हाजी बन गया। अभी हम जा रहे थे, फार्म प्रोसेस में थे, फिर हम एक ही ग्रुप में शामिल हो गए। हम जब बाबा अब्दुल अजीज़ पहुँचे मक्का मुकरमा में तो मुझे कहने लगा फिर दुआ करना। मैंने कहा बताओ क्या दुआ करनी है? कहने लगे जी मुझे मर्ज़ है। मैंने कहा वो तो आपने बताया नहीं था, मर्ज़ बताओगे तो बाबा जी को आगे कर। और जिनके ज़िम्मे लगाना है पहले उनको बार बार बताना पड़ता है कि आप इसलिए बैठे हैं।
تو پھر جب داخل ہوئے تو میں نے کہا بتاؤ. اس نے کہا جی مجھے مرض ہے بننے کے ساتھ بننا لگانے کی. میں نے کہا وہ کیا ہوتا ہے؟ یہ دیہاتی اصطلاح ہے جس سے پگڑی بدلنا. میں نے کہا کیا ہے؟ کہ میرے کو 350 کے لگ بھگ ایکڑ میرا رقبہ ہے جس میں نے تربوز کاشت کیے ہیں. رانا تھا، میں بتاتا نہیں ہوں چلو. تو 350 کے لگ بھگ اس کا رقبہ ہے. کہنے کے پراپرٹی ڈیلر ہے، اس نے کہا ساتھ والے 19 ایکڑ یا 13 ایکڑ 14 ایکڑ مفت بک رہے ہیں، مجبور ہے. اب مجبور کو کیش کروانا یہ تو اس امت کا بڑا ذوق ہے. حدیث میں منع کیا گیا کہ مجبور کو کیش نہ کرو، مجبور کے ہاتھ کو شادہ کرو، مجبور کی مجبوریوں کو زائل کرنے کی کوشش کرو. مجبور کی مجبوری سے فائدہ اٹھا کر اس کو نچوڑ لینا، یہ اس کے لیے کم از کم یہ انسان نہیں ہے. اور بے شک جس مخلوق تشبیہ دے لیں، انسان نہیں ہے کہ اس کی مجبوری کو زائل کرو. کرنے کے پراپرٹی والا ہے، اس نے کہا بڑے آسانی سے بیچ رہے ہیں، وقت یہ وقت یہ. تو میرے پاس پیسے نہیں تھے، خربوزہ تیار ہو رہا تھا، میں علاقے کے MP کے پاس گیا، مانگتا مانگتے کے پاس چلا گیا. میں نے کہا اتنے دنوں بعد میرے خربوزے آ جائیں گے، مجھے 10 لاکھ یا اتنے مورلیس اماؤنٹ چاہیے. اس نے کہا اتنے خربوزے، اتنے یہ اتنے وہ کیا کرو گے؟ میں نے کہا بس ضرورت پڑ کے. وجہ کیا ہے؟ کہ ساتھ والے 13 ایکڑ بننے سے بننا. تو اس نے بیٹے کو کہا کہ چیک بک لاؤ. چیک بک لا کے سائن کر کے دیا. اس نے مجھے چیک دیا. اس نے کہا رانا صاحب یہ چیک بک لے لو، لیکن بننے سے بننا لگنا کبھی ختم نہیں ہوگا. کبھی بیت اللہ جاؤ تو اس مرض سے شفا یا بھی ضرور مانگنا. بننے سے بننا ہر آدمی کا الگ کرتا ہے. تاجر کا الگ ہوتا ہے، ملازم کا الگ ہوتا ہے، شہری کا الگ ہوتا ہے، دیہاتی کا الگ ہوتا ہے، کھلاڑی کا. ہر آدمی کے لیے یہ مرض ضرور ہوتا ہے. تو مجھے کہنے لگا جی وہ کہنے لگا بننے سے بننا لگنے والا مرض لگ جائے نا تو پھر غیرت ختم، حیا ختم، وفا ختم، اخلاق ختم، ایثار ختم، سخاوت ختم، محبت ختم، انسانیت ختم، نرمی ختم، رحم ختم، شفافیت ختم. آدمی صرف کنویں کی مٹی کنویں میں چلی جاتی ہے. تو اس لیے حدیث پاک میں جو آتا ہے کہ اللہم بارک لنا، اللہ سے جب بھی مانگو رزق کی برکت مانگو، رزق میں وسعت نہ مانگو، کثرت نہ مانگو. کثرت کے 3 نقصان ہوتے ہیں. ایک تو کثرت کے حاسد زیادہ، ایک آدمی کے پاس زیادہ سرمایہ تو حاسد زیادہ ہوں گے. حسد کثرت پہ ہوتی ہے، برکت پہ تو نہیں ہوتی. کثرت کے حاسد بڑھ جاتے ہیں، کثرت کی مشقت بڑھ جاتی ہے، کثرت کا حساب بڑھ جاتا ہے. حساب تو دینا ہے مقدار پر. ایک آدمی کے پاس آپ نے ایک آدمی کو 10,000 دیے، شام کو جب آئے گا تو اب 10,000 کا حساب مانگیں گے. ایک آدمی کو آپ نے 100 روپے دیا تو 100 کا حساب مانگیں گے. تو 100 والا تو 1 منٹ میں ختم ہو جائے گا. میں نے 1.5 لیٹر کی پیپسی لے لی تھی، چلو ختم ہو گئی. معدے کی دانتوں کی صحت کا میں نے انتظام کر لیا، وہ تو مکمل ہو گیا. لیکن جس نے 10,000 کا تو اس کو تو کثرت سے حساب بڑھ جاتا ہے، کثرت سے حاسد بڑھ جاتے ہیں، کثرت سے مشقت بڑھ جاتی ہے. جب امت برکت سے کثرت پہ آتی ہے تو ساری صفات حمیدہ کے پھول مرجھا جاتے ہیں. پھر بیواؤں کے لیے نہیں ہوتا، یتیموں کے لیے نہیں ہوتا، مسکینوں کے لیے نہیں ہوتا، فقیروں کے لیے نہیں ہوتا، پوتوں کے لیے ہوتا ہے، کارپیٹ کے لیے ہوتا ہے، قالین کے لیے ہوتا ہے، نئے موبائل کے لیے ہوتا ہے، اگلی کار کے لیے ہوتا ہے، ساتھ والے مکان کے لیے ہوتا ہے، ساتھ والے پلاٹ کے لیے ہوتا ہے. پھر انسانیت کے سارے پھول مرجھانا شروع ہو جاتے ہیں جب برکت سے آدمی کثرت کے ٹریک پہ قدم رکھ دیتے ہیں. یورپ کی ساری جو معیشت ہے وہ کثرت پہ کھڑی ہے، ہماری ساری معیشت برکت پہ کھڑی ہے. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ. اگر ایمان والے بستیوں والے ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے، لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، ہم ان کے اوپر برکتیں کھول دیں. صحابہ کی عمریں کتنی تھوڑی ہیں، لیکن آج 1500 سال بعد بھی ان کے نام چلتے ہیں. یہ عمروں میں برکت تھی، وقت میں برکت تھی، صلاحیت میں برکت تھی، صحت میں برکت تھی، عزت میں برکت تھی، مال میں برکت تھی. ہم کثرت کے راستے پہ چل نہیں کرو. کثرت والوں کی فگرز ختم کوئی نہیں ہوتے. برکت والے کی پیٹ کی بھوک آنکھوں پہ آتی نہیں ہے. برکت والا قناعت میں چلا جاتا ہے، خوش رہتا ہے. اللہم بارک، اے اللہ برکت دے. یہ آپ نے دوسری دعا سفر میں، اللہ تو ہی ما فوق الاسباب دینے والا ہے، بارک میں تیرے سے برکت مانگتا ہوں. امت کو ذوق دیا کہ اللہ سے برکت مانگو، کثرت کے چکر میں نہ پڑو ورنہ سراپا فقر بن جاؤ گے. پھر برکت کس کو دے؟ لنا، مانگ رہے اللہ کے محبوب اکیلے، گھر کی چھت پہ ہیں، مدینہ کے بازار میں ہیں، مسجد نبی کے سین میں ہیں، اوقاز کے میلے میں، جنت البقیع میں، جہاں بھی مانگ رہے ہیں اکیلے دعا مانگ رہے ہیں. لیکن شامل کیا سب کو، لنا، یا اللہ ہم سب کو برکتیں دے. تو امت کا ذوق بنایا کہ اپنی ذات میں نہ رہو، کائنات کو شامل کرو. خیروں میں کائنات کو اب دیکھیں نا، آپ نفل پڑھ رہے ہیں، اکیلے کھڑے ہیں، سنتے پڑھ رہے ہیں، تو کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم. سورہ فاتحہ میں اہدنا الصراط المستقیم. اللہ دکھا مجھے یا دکھا ہمیں؟ کیوں جی؟ امت کی اجتماعیت، امت کی وحدت، امت کا امت پنا، امت کی سوچوں کی وسعت
उसके लिए नबूवत ने कहा लना बारिक लना, अल्लाह हमें दे। सिद्दीक अकबर मुसलमान हो गया, या रसूल अल्लाह मेरा दिल करता है इस खैर में दूसरों को शरीक करूं। गए 4 आदमियों को मुसलमान करके लेके आ गए। इस्लाम जो फैला और फिजी से कनाडा, नॉर्वे से डेनमार्क फैला और शर्क गर्भ में फैला और पहाड़ों जंगलों में फैला, उसकी बुनियादी वजह यह थी हर आदमी इस्लाम के फैलाव को लना के ज़र में अल्लाह हमें दे। हम ये दीन की बात सुन के जाएंगे, बच्चे से खाना मांगेंगे, बीवी से लिबास मांगेंगे, बेटे से पैसे मांगेंगे, लेकिन मजाल है कि जुमे की बातें डिस्कस कर जाए। इस वक्त जो इस्लाम शलिंग हुआ है, सुकड़ा है, निचड़ गया है, बुसत से किले की तरफ आ गया, उसका एक सबब यह है कि उम्मत में खैर को फैलाने का वो जो एहदेना था, रब्बना आते ना दे हमें, अल्लाह मुझे दे, ये नहीं रब्बना एहदेना अस्सिराल, अल्लाह हमें दे, तो खैर को फैलाओ। तो अल्लाह मुबारक लना फ़ी रजब व शाबान, अल्लाह हमारे महीनों में बरकत दे, ये दुआ मांगी कि महीनों में बरकत दे। फिर वबल्लिगना, फिर कहा बल्लिग हमें पहुंचा दो, ना हमें पहुंचा, कहाँ पहुंचा? रमज़ान, माह रमज़ान तक। अबुल फजल ताबई हैं और कहते हैं माह रमज़ान से 6 महीने पहले हम माह रमज़ान से 6 महीने छोड़ दें, माह रमज़ान से 6 महीने पहले हम मकबूल औकात में, मुक़द्दस मकामात पे और पाकीज़ा शख्सियात से एक दुआ मंगवाया करते थे कि दुआ करना अल्लाह सेहत के साथ, आज़ादी के साथ, ईमान के साथ, आफ़ियत के साथ माह रमज़ान तक पहुँचा दे। सीज़न है ना, सीज़न लग गया, काम बन गया, कपड़े का सीज़न, जूतों का सीज़न, लकड़ी का सीज़न, फलां। मुसलमान की नेकियों का सीज़न माह रमज़ान है। 6 महीने पहले इस जगह पे दुआ कबूल होती है, इस शख्स से दुआ कबूल होती है, इस वक्त पे दुआ कबूल होती है, इस मुकाम से। तो ये 4 माह अल्लाह सेहत के साथ, आफ़ियत के साथ, ईमान के साथ, अखला माह रमज़ान तक, ये 6 महीने पहले। और जब माह रमज़ान गुजर जाता तो फिर अगले 6 महीने तक हम माह रमज़ान की उन दुआओं को मुस्तजाब बनाने के लिए दुआ मांगते रहते। अल्लाह जो रमज़ान में तरावी पढ़ी, ज़िक्र किया, तस्बीह की, अल्लाह उसको कबूल कर ले। और अल्लाह के महबूब 2 महीने पहले दुआ मांग रहे हैं, अल्लाह मुबारक लना फ़ी रजब व शाबान। तो उम्मत का रुख फिर रहे हैं कि रमज़ान आने वाला, इस्तकबाल करो। VIP मेहमान, शादियाँ होती हैं ना, तो शादियों से हफ्तों पहले पता चल जाता है। मेहमान किसी घर VIP आते हैं तो उस मेहमान गाड़ी से शीशा पर उतर रहे हैं, मोटरसाइकिल पे जो सामान उतर रहा है, पता चल जाता है कि मेहमान आ रहे हैं, रमज़ान आ रहा है। तो रमज़ान की तैयारी अखलाकी एतबार से, शरई एतबार से 2 महीने पहले रुख फेर दिया गया। अल्लाह मुबारक लना फ़ी रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ान, अल्लाह रमज़ान तक पहुँचा दे। उम्मत के लाशऊर में माह रमज़ान का गैर मामूली तौर पर अजीम होना बतलाने के लिए 2 महीने पहले दुआएं मांगी जा रही कि ये नहीं कि रमज़ान आ जो तुम्हें पता ही नहीं। दूसरा फ़ुक़हा ने लिखा, अहले इल्म ने लिखा कि नेकी करने के लिए तवालत उम्र की दुआ मांगना सुन्नत है। अब रजब है, फिर शाबान है, फिर रमज़ान है, 3रे महीने जाके रमज़ान है ना, पहले रजब गुजरा पूरा, फिर शाबान। ये दुआ क्यों मांगी जा रही है कि या अल्लाह ताकि हम माह रमज़ान से इस्तिफ़ादा कर सके, माह रमज़ान की पुरनूर बरकतें, रहमतों से। तो नेकी करने के लिए लंबी उम्र की दुआ मांगना ये सुन्नत है, चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ मांगते थे, रजब को देखकर रमज़ान तक दुआ मांगते थे। हमें भी इसलिए नेक दुआ मांगी जाए लंबी उम्र देता कि ये नेकी कर सकूँ, ये नेकी कर सकूँ, ये साबित होता है इस दुआ से। और दूसरा, माह रमज़ान की तैयारी शुरू कर दो। तैयारी क्या होती है? तर्क सय्या हसनात को जो तर्क कर चुके हैं उसको करने की कोशिश करना। 4 काम ज़रूर करें रमज़ान से पहले, रजब में तैयारी कर दें। जिस तरह शादियाँ हमारी तैयारी शुरू हो जाती हैं 2-2 महीने, 4-4 महीने, मकानों से, गाड़ियों से, खरीदो फरोख्त से पता चल जाता है कि इंतज़ाम हो रहा है। माह रमज़ान से 2 महीने पहले रमज़ान में लग जाएं। एक तो ये है कि 4 नेकियां ज़रूर करें। रिज़्क़ हलाल की कोशिश, क्योंकि रिज़्क़ आराम के बाद कोई इफ्तारी सहरी कबूल नहीं होती। बाज़ कम नसीब किसी फ़िक्री हादसे की वजह से अपने सोर्स ऑफ इनकम और ज़रिया मुआश बना चुके होते हैं हराम, उनको माह रमज़ान के आने से 2 महीने पहले अपने रिज़्क़ की तलाश करनी चाहिए। इब्न उमर रज़ी अल्लाह कहते हैं, मुझे जंगल में शाम हुई थी, एक बच्चे को मैंने कहा मेरा नफली रोज़ा है, अब्दुल्ला बिन उमर, हज़रत उमर के बेटे, मुझे आप मेहरबानी करो थोड़ा सा दूध दे दो भेड़ बकरी का। उसने कहा मैं तो चरवाहा हूँ। तो मैंने कहा आधे गिलास दूध से क्या होगा? कहने कि हलाल की सहरी हराम की अफ्तारी बेकार हो जाएगा। हराम कमाई के साथ किए गए काबा के रब की कसम कोई इबादत परवाज ही नहीं करती। जैसे ना परिंदा जितना ताकतवर हो उसके दोनों पर काट दो
تو فضا کی وسعتیں بیکار ہیں، زمین، کیچڑ، دلدل، مٹی، گرد و غبار اس کا مقدر ہے۔ آدمی کو جو بال اوپر ہیں اس میں ایک بال اوپر حلال کمائی ہے، تو رمضان کے 2 مہینے پہلے آدمی اپنی سحری افطاری کو پاک بنائے۔ اس لیے فقہا نے لکھا ہے ایک آدمی A to Z الف سے یہ تک حرام میں غرق ہے اور کوشش کے باوجود نکل نہیں پا رہا، تو اس کو رمضان کی سحری افطاری کے لیے کسی سے قرض لینا چاہیے، حرام کمائی کے ساتھ سحری افطاری کر کے اپنے آپ کے سفر کو رائے گاہ نہیں کرنا چاہیے۔ بجوز بھوکا پیاسا رہنے کا کیا ملا؟ اب کوئی آدمی دوسرے کے بارے میں تبصرہ نہیں کر سکتا تو حرام کھاتا تو ہوگا، ہر آدمی کو اپنے پیچھے تعاقب میں پڑ جانا چاہیے۔ میں جمعہ پڑھایا کرتا تھا ایگری میں، تو ایک ڈاکٹر صاحب اور ان کے بیٹے آیا کرتے تھے، مجھے کہنے کہ پروفیسر صاحب جب بھی آتے ہیں ہم تو نادم ہو کے واپس جاتے ہیں آپ کے بیان سن کر، کہ جب بھی آئے ہیں کوئی نہ کوئی محسوس ہوا ہے کہ یار یہ خامی ہے، یہ کمی ہے، یہ نقص ہے، بچوں کے حوالے سے، بیوی کے حوالے سے، دوستوں کے حوالے سے۔ باقی خطیبوں کے ہاں جاتے ہیں تو 50 روپے دیا جنت کا سرٹیفکیٹ لے کے آتے ہیں، آپ کے آتے ہیں تو کھلتے چہروں کے ساتھ آتے ہیں، خزاں رسیدوں کو واپس چلے جاتے ہیں، ہمیشہ پریشانی گئے ہیں۔ تو میں نے کہا وہ خوشی اچھی ہے یا یہ پریشانی اچھی؟ یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ غلطی ہوگی۔ تو رزق حلال کی کوشش کریں۔ 2 مہینے پہلے وقت شروع ہو گیا، آج 7 رجب ہو گیا، 1 مہینہ اور 23 دن کے لگ بھگ مور اللہ سلم ابھی ہم تلاش کرا شروع کریں۔ کوئی بھی آدمی حرام قلت معلومات کے بنا پہ نہیں کھاتا، کمزوری ایمان کی بنا پہ کھاتا ہے۔ میرے ایک دوست کا مجھے فون آیا کہ پرائز بانڈ میں نے لے کے رکھے ہیں تو کیا فتویٰ ہے، لیکن رعایت کرنا ذرا۔ اب وہ سمجھ گیا، میں نے کہا نقاب رخ سے اٹھا دی تو یہ قید بھی لگا دی، اٹھے ہر نگاہ لیکن کوئی بام تک نہ پہنچے۔ تو اس نے کہا جی مہربانی کرنا فتویٰ دیں، اس کے بارے میں کیا ہے؟ پہلے آزاد کیا، پھر کہا کوشش کرنا فتوے میں میرے استعمال میں آ جائے۔ میں سمجھ گیا اب یہ آدمی فتویٰ اس لیے نہیں لے رہا، اس حدیث میں آتا ہے سب سے بدترین انسان وہ ہے جو لوگوں کی دنیا کے لیے اپنی آخرت برباد کرے، عقلاً بھی، کہ تو نے جو اس کا کام کیا ہے اس کا بینیفٹ تمہیں کو ملا، کوئی فائدہ ملا؟ کہنے لگے نہیں، اس کی دنیا بن گئی، کہنے لگے ہاں، تیری آخرت یقیناً خراب ہو گئی، کہنے لگے ہاں۔ تو سب سے کم نصیب انسان وہ ہے جو لوگوں کی دنیا بنانے کے لیے اپنی آخرت کو دو پہ لگا دے۔ میں کوئی ایسا کام تو نہیں کر رہا اس بارے میں، تو پہلے یہ ہے کہ رزق کو حلال کریں رمضان کے آنے سے پہلے۔ دوسری یہ جماعت کے ساتھ نمازوں کا اہتمام کریں۔ قرآن مجید میں کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نمازیں باقاعدہ ایک آیت اتری، نمازیں وقت پہ پڑھا کرو۔ بے وقت نمازیں شرعی اعتبار سے فریضہ ادا ہو جاتا ہے، لیکن نماز کا حسن، نماز کی شان، نماز کی پاکیزگی، نماز کی معنویت، نماز کا نور اور نماز کی تاثیر وہ تب ممکن ہے جب نماز کے اہتمام۔ اس لیے ابن القیم نے زاد المعاد میں لکھا ہے اوقات صلاۃ کے 3 حصے ہیں۔ پہلا سے یہ اذان سے پہلے مسجد میں جا کے آدمی بیٹھ جائے، اعلیٰ درجہ یہ اذان سے پہلے مسجد میں جانا۔ ابھی وقت ہے ہم اپنی نمازوں کو شاندار بنائیں رمضان کے آنے سے پہلے اذان سے پہلے مسجد میں جا کے بیٹھنا۔ 1:15 بجے اذان ہوتی ہے، 1:10 پہ بیٹھ جائیں، 5 منٹ میں کون سی قیامت آ جائے گی۔ لیکن حدیث پاک میں آتا ہے بن بلائے مسجدوں میں آنے والوں کو اللہ بن بلائے بن مانگے دعاؤں کو پورا کرتے۔ اللہ فرشتوں سے کہتا ہے میں نے تو پکارا ہی نہیں تھا، وضو کر کے ود بیگن بیگج تیار ہو کے مسجد میں آ کے کیسے تیار ہو کے بیٹھا ہے، میں نے کو پکارا ہے، مؤذن نے کوئی ندا دی ہے، حی علی الصلاۃ کے کوئی پیغام ہواؤں میں اس کے کانوں تک پہنچا ہے، کچھ بھی نہیں، پھر کیوں آ گیا؟ تو اس کو میرے حضور پیشانی جھکانے کا شوق ہے۔ تو جو بن بلایا آتا ہے حل جزاء الاحسان الا الاحسان، اس کی فریادوں کو زبان پہ لانا، یہ تو احسان کا بدلہ احسان تو نہ ہوا۔ اگر دعاؤں کو زبان پہ آنے سے پہلے آسمان سے تاثیر لینا چاہتے ہیں تو اس کا شرط ایک یہ ہے کہ بن بلائے مسجدوں میں آ کے، تو یہ کوشش کریں۔ پہلا درجہ ابن القیم کہتے ہیں اذان سے پہلے مسجد میں آنا۔ دوسرا درجہ یہ ہے کہ اذان ختم ہونے سے پہلے مسجد میں آ جانا، کہ مؤذن تیرے منہ میں گھی شکر، لیکن کون پھوڑ آ رہا ہے ایسی جس کو اس کا پیا بلائے اور وہ بغیر تیاری کی چلی جائے، بھاگ کے اپنے وضو کر کے بیٹھے۔ اس لیے لکھا ہے کتابوں میں کہ قیامت والے دن کچھ لوگ ہوں گے جن کے چہرے سورج سے روشن ہوں گے، کہ یہ کون لوگ تھے کہ جو اذان سے پہلے وضو کر کے مسجد میں جا کے بیٹھ جاتے تھے۔ حدیث میں آتا ہے، امام غزالی نے حدیث لکھی ہے۔ لوگ ان کو کہیں گے چہرہ ادھر کرو تاکہ ہم آپ کے چہرے کی ضیاء پوشی سے اپنا سفر طے کر لیں۔ وہ کہیں گے کہ ارجو وراکم فالتمسوا نورا، جاؤ دنیا سے نور لے کے آؤ۔ کہنے کہ چہرے کی روشنائی کا سبب کہ اذان سے پہلے وضو کر کے مسجد میں جا کے بیٹھ جانا۔ تو یہ رمضان سے بلغنا رمضان سے پہلے تیاری، نمازوں کو شاندار بنائیں۔ تیسرا یہ ہے رمضان سے پہلے رمضان کی تیاری کہ کم از کم روزانہ قرآن کی تلاوت کا آغاز کریں۔ ہاتھ کا سب سے بڑا حق ہے قرآن کے صفحات کو مس کرنا۔
زبان کا سب سے بڑا حق ہے قرآن کی آیات کی تلاوت کرنا، آنکھوں کا سب سے بڑا حق ہے قرآن کے صفحات کو روز دیکھنا، اور لبوں کے سب سے بڑا حق ہے کہ اس کی تشنگی بجھائی جائے قرآن کے صفحات پہ لب رکھ کر۔ جس ہاتھ کو قرآن کا لمس نہیں، آنکھوں کو قرآن کا دیدار نہیں، زبان کو قرآن کی تلاوت نہیں، اور ہونٹوں کو اپنی تشنگی بجھانے کے لیے قرآن کے صفحات کا لمس نہیں، اس سے کم نصیب انسان روحی کا صحرا بھی اتنا اجڑا نہیں ہوتا جتنا اجڑا ہوا یہ شخص ہے۔ رمضان سے پہلے روزانہ کی بنا پہ 1 رکوع پڑھیں، آدھا رکوع پڑھیں، نہ کچھ پڑھ سکیں، قرآن کو ایک دفعہ دیکھیں ضرور، طبیعت کو شریعت کا پابند بنائیں۔ کتنے لوگ ہیں جو مہینوں قرآن کھولتے ہی نہیں، اور یہ نہیں کہ نہیں کھولتے، کسی گناہ کی سزا میں کھولنے کی آسمان سے اجازت نہیں دی جاتی۔ حسن بصری کی وفات کا وقت قریب آیا تو لوگ حال پوچھنے کے لیے آئے، کہنے لگے مسئلہ لگتا ہے چل چلا ہوا، میرا تھوڑا سا قرآن رہتا ہے، مجھے مکمل کرنے دو۔ روزانہ کا قرآن طے کیا ہوا تھا۔ کتنے لوگ تھے جو تاریخیں بتایا کرتے تھے پاروں کے ساتھ، کیا تاریخ ہے؟ 21، کیسے کہ میرے 21واں پارہ ہے، روزانہ کے بنا پہ ایک پارہ، کہ آج میرا 21واں پارہ مکمل ہوا ہے، اٹس مین کہ آج 21 تاریخ ہوگی وقت کے مطابق۔ تو تیسرا کام رمضان سے پہلے آج سے آغاز کریں، 2 مہینے پہلے شادی کی تاریخ طے ہو جاتی ہے تو اسی دن سے تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں۔ رمضان کی تیاریاں ہمیں کم از کم یکم رجب سے شروع کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ کے ہمیں فرمایا اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان، اللہ رمضان تک پہنچا دے تاکہ تیاریاں ہو جائیں۔ روزانہ کی بنا پہ قرآن مجید کی تلاوت کی جائے، روزانہ کی بنا پہ۔ تو پہلے یہ ہے کہ رزق حلال کی کوشش کیجیے، دوسرا یہ ہے کہ 5 وقت کی نمازوں کا اہتمام کیجیے جماعت کے ساتھ، کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، اور تیسرا یہ ہے کہ روزانہ قرآن مجید کی تھوڑی تھوڑی تلاوت کی جائے۔ شام کو پوچھا جائے، میں ایک علاقے میں بیان کرنے کے لیے گیا، اس نے کہا میرے گھر میں ختم قرآن ہے۔ میں نے کہا کیسے؟ کہ ہمارے 6 افراد پر مشتمل ہمارا خاندان ہے، 4 ہمارے بچے بچی ہیں، 2 میاں بیوی ہیں، ہم روزانہ کی بنا پہ ایک ایک پارہ پڑھتے ہیں، اور 6 دن میں ہمارا 5 پارے فی قص کے مکمل ہوتے ہیں، 6 دن میں ہمارا قرآن مکمل ہوتا ہے۔ 7ویں دن ہم شکر کے طور پر دعا کرتے ہیں، اور 8ویں دن اگلے 5 پارے لے کر اجلی منزلوں کی طرف رواں دواں ہو جاتے ہیں۔ تو ہمارے ہاں بھی اللہ کے شکر ہے فیملی ہوں گی، 5 افراد والے، 6 والے، 7۔ کوشش کی جائے، یہ زمین پہ نقشے قائم ہیں، ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کوشش کی جائے کہ جسم کے اعضاء کے اندر پولوشن روکی جائے، آنکھ کی حفاظت کی جائے۔ گھروں کی ڈسٹنگ ضروری ہے، آنکھ کی آپ تو تھی ہی، پر اس کا بھی کیا خانہ خراب، درد اپنے ساتھ آنکھیں دل کو بھی لے ڈوبیاں۔ آنکھوں کی حفاظت کی جائے، میکسیمم آنکھوں کی حفاظت کی جائے۔ فقط نگاہ سے ہوتا ہے فیصلہ دل کا، نہ ہو آنکھ میں شوقی تو دل بری کیا ہے۔ تو آنکھ کی حفاظت کی جائے رمضان سے پہلے، جس طرح اے سی چلانے سے پہلے کار کے سارے شیشے بند کرتے ہیں، گھر کے اے سی چلانے سے پہلے سارے کھڑکیاں بند کرتے ہیں، اس طرح رمضان کے اے سی چلنے سے پہلے اپنے جسم کی ایسی کھڑکیاں بند کریں۔ آنکھوں کی حفاظت، میں نے غلط دیکھنا نہیں، غلط بولنا نہیں، کیونکہ منکرات کا ترک کرنا حسنات کے کرنے سے زیادہ مشکل ہوتا ہے، گناہ کو چھوڑنا نیکی کے کرنے سے مشکل ہوتا ہے۔ 10 تسبیحات مکمل کر لیں اتنا مشکل نہیں ہے، غیبت چھوڑ دیں یہ مشکل ہے۔ اس لیے قرآن مجید نے تقوی زیادہ کہا ہے، چھوڑو۔ تو ماہ رمضان سے پہلے جس طرح گھروں کی وائٹ واش ہو رہی ہوتی ہے، شادی سے پہلے قالین دھوئے جا رہے ہوتے ہیں، فرنیچر پالش کرائے جا رہے ہوتے ہیں، تو ماہ رمضان کے آنے سے پہلے آدمی جسم کی مینٹیننس کرے۔ میری آنکھیں آوارہ ہیں، میری زبان آوارہ ہے، میرے کان آوارہ ہیں، میرے دماغ کے تخیلات آوارہ ہیں، اور رمضان قریب آ رہا ہے تو مجھے اپنے جسم کو حفاظت کرنی ہے۔ تو آنکھوں کی حفاظت کوشش، ہر آدمی خود بتا سکتا ہے کہ میں کتنی بد نظری کرتا ہوں، ہر آدمی خود کہہ سکتا ہے کہ میں کتنا جھوٹ لاجانی بول۔ اس کے لیے موبائل کا استعمال کم سے کم کریں، یہ شیطان اکبر ہے۔ آدمی کی آنکھوں کی آلودگی کے لیے، کان کی آلودگی کے لیے، زبان کی آلودگی کے لیے، اور دماغی طہارت کو منتشر کرنے کے لیے جتنا یہ اینڈرائڈ موبائل نے کی رول پلے کیا شاید کسی نے کیا۔ کہاں سینمے میں جانا اور کہاں دنیا بھر کی پولوشن اور غلاظت ہاتھ پہ جاتی ہے۔ بڑے بڑے دیندار تسبیحات مکمل کر کے رات کو اختتام پہ موبائل کا لطف لے کے ضرور سوتے ہیں، میں نے دیکھا ہے۔ میں ایک جماعت نصرت کے لیے گیا تو کمبل میں سوئے تھے، میں کہ جلدی سو گئے، کہ نہیں موبائل دیکھ رہے ہیں۔ میں نے اوپر سے کپڑا اٹھایا تو وضو کر کے تسبیحات مکمل کر کے مسجد کے صف پہ موبائل دیکھ رہے تھے۔ تو جس دامن میں 100 چھید ہوئے اس دامن کا پھیلانا کیا۔ تو موبائل اندر کی پاکیزگی کو، اجلے پن کو، طہارت کو، نفاست کو، صداقت ضائع کر دیتا ہے۔ تو اس کو منیمائز کریں، یہ ضروریات زندگی میں سے نہیں ہے۔ کتنے لوگ ہیں جن کو موبائل کا پتہ نہیں، ہوا ہی نہیں لگی، دور دراز دیہاتوں میں جائیں پتہ نہیں، اور ان کی زندگی گزر رہی ہے۔ تو موبائل کو کم کرنا شروع کر دیں،
اور جو میں نے 3 باتیں کو اس کو زیادہ کرنا شروع کر دیں. اللہ کی ذات سے امید نہیں کہ وہ جو فرمایا تھا اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان.